ایس پی صاحب حیدرآباد، میرے دوسرے افسران، ہمارے ریٹائرڈ افسران جو موجود ہیں اور باقی پولیس کے خوبصورت جوان، السلام علیکم. آج پاکستان کا 46واں جشن آزادی ہم منا رہے ہیں، یہ ہم سب کو مبارک ہو. سب سے اہم بات جو آج یاد رکھنے کی ہے کہ آج ہم کو دوبارہ عہد کرنا چاہیے کہ جس مقصد کے لیے ہماری پولیس فورس وجود میں آئی تھی کہ ایک آزاد مملکت کے طور پہ اور اس آزاد مملکت کے طور آزاد مملکت کی ایک آزاد پولیس، وہ پولیس جس کا مقصد ہے کہ عوام کے دکھ درد میں ان کے ساتھ ہوں، عوام کی جان مال اور عزت میں ان کو ان کی تحفظ میں ان کی امداد کریں اور تحفظ دیں. تو آج ہمیں دوبارہ عہد کرنا چاہیے کہ یہ جو مقاصد ہیں ہم ان پہ پورے اتریں اور اپنے ملک کے لیے، اپنے صوبے کے لیے، اپنے محکمے کے لیے نیک نامی کمائیں. شکریہ، بس مہربانی. Thank you.
हैदराबाद को सपोर्ट किया कि आर्मी की वाइस कम होगी, फिर हमें खुद डील करना होगा। तो आप लोगों से तवक्को है कि आज का दिन ऐसा है बिल्कुल नए अजम से काम करना पड़ेगा और काम करते ही रहेंगे। सोलंकी साहब भी वैसे ही हैं। हाँ बटी साहब कितने आए हो? अच्छी है। दारू पानी है ना?